बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बीवी को हमल होता है और बच्चा हमल से गिर जाए और उसके वालिदैन अपने अमलों के जरिए अगर जहन्नम में दाखिल हो जाएं, तो वो बच्चा रोजे क़यामत अल्लाह से कहेगा, ए खुदा, मेरे वालिदैन को जन्नत में आला मुकाम दे दे। अल्लाह पाक उस मासूम बच्चे की बात को मानकर उसके वालिदैन को जन्नत में आला मुकाम अता करेगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बदकार औरत को 1000 बदकार मर्दों के बराबर गुनाह मिलता है और एक नेक औरत को 70 नेकोकार मर्दों के बराबर सवाब अता किया जाता है। नबी करीम का फरमान है कि ऐसी हामला बीवी जिससे उसका खामंद खुश है, उसको रोजेदार और तहज्जुद पढ़ने वाले के बराबर सवाब अदा होता है। जब बच्चे को जन्म देती है और जब बच्चा अपनी माँ का दूध पीता है तो उसको हर घूंट के बदले में नेकी अता की जाती है। अगर माँ अपने बच्चे की तकलीफ में सारी रात जागती है और ऐसी औरत को अल्लाह पाक 70 गुलामों को आजाद करने के बराबर सवाब अता करता है। नबी करीम ने फरमाया कि दुनिया में सबसे बेहतरीन औरत वो है जब उसका खावंद उसकी तरफ देखे तो वो औरत अपने खावंद को खुश करे और उसके हर हुक्म की तामील करने के लिए तैयार रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब कोई औरत अपने घर के कामकाज करती है तो अल्लाह पाक उस औरत को एक जहाद के बराबर सवाब अता करता है। किसी औरत का घर में अपने बच्चों और शोहर का काम करने वाली औरतों को भी जहाद करने के बराबर सवाब मिलता है। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मेरी बीवी ऐसी है कि जब मैं उसके करीब जाता हूँ तो वो मुझे खुश करती है और जब मुझे कोई तकलीफ हो तो वो भी गमगीन हो जाती है। नबी करीम ने फरमाया, जाकर अपनी बीवी से कह दो कि तुमको अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है और तुम्हें जहाद करने वाले के निस्फ सवाब मिलता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत को हमल ठहरता है उस वक्त से लेकर बच्चे को दूध पिलाने तक वो औरत ऐसी है कि जैसे एक मर्द अपने वतन की खातिर अपने वतन की सरहद पर देखभाल कर रहा हो। अगर वो औरत इसी दौरान विसाल कर जाए तो उसको शहीद के साथ उठाया जाएगा। नबी करीम ने फरमाया कि जब औरत अपने बच्चे को दूध पिलाती है तो उसको इस तरह सवाब से नवाजा जाता है जैसा कि किसी ने एक जानदार की जान बचाई हो। और जब वो माँ अपने बच्चे का दूध छुड़वाती है तो एक फरिश्ता उससे फरमाता है, अल्लाह ताला ने तेरे सारे गुनाहों को मुआफ फरमा दिया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि जब मियाँ बीवी एक दूसरे को प्यार से देखते हैं तो अल्लाह पाक उन दोनों पर अपनी रहमत करता है। नबी करीम का फरमान है कि कोई अहले खानदान की कफालत करने वाले इंसान की 2 रकत नमाज मुजर्रद इंसान की 82 रकतों से, दूसरी रिवायत में 70 रकतों से उम्दा है। हजूर अकरम का फरमान है कि बीवियों में से सबसे अच्छी बीवी वो होती है जिसका महर बहुत आसान हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिन चीजों को अल्लाह पाक ने हलाल करार दिया है, बीवी को अल्लाह ने खामद पर हलाल किया है। जब खामद अपनी बीवी को तलाक देता है तो अल्लाह ताला मर्द के इस अमल पर बहुत नाराज होता है। जब तलाक होती है तो अर्श कांपने लगता है। हजूर अकरम का फरमान है कि सबसे अच्छी बीवी वो है जब उसका शोहर उसको कोई हुक्म दे तो वो उसको मानने के लिए तैयार हो जाए और जिस काम से मना करे तो उससे मना हो जाए। जब शोहर अपनी बीवी की तरफ देखे तो बीवी अपने प्यार से शोहर को राजी करे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अच्छी बीवी वो है कि जो अपने खावंद की गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत की हिफाजत करे। वो औरत अपने खावंद की नजर में इतनी इज्जत बनाए कि जब उसका खावंद उसको देखे तो वो खुश हो जाए। एक शख्स अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मेरे मोहल्ले में एक औरत रहती है जो कि बहुत ही नेक और परहेजगार है और उसका इखलाक हर किसी के साथ तल्ख है। वो जब किसी से बात करती है तो उससे नरम लहजे में बात नहीं करती। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह के बंदे, वो औरत जहन्नम में दाखिल होगी। फिर उसी इंसान ने कहा कि ए अल्लाह के नबी, एक दूसरी औरत भी है, वो बहुत ही गुनाहगार है पर लोगों के साथ उसका इखलाक बहुत ही अच्छा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह के बंदे, वो औरत जन्नत में दाखिल होगी। एक औरत हजूर अकरम की बारगाह में हाजिर हुई और कहने लगी, ए अल्लाह के नबी, जो मर्द होते हैं वो जहाद करते हैं, नमाज़े बाजमात करते हैं, नमाज़े जनाजा अदा करते हैं, इस तरह वो औरतों पर सबकत ले जाते हैं। तो नबी करीम ने फरमाया, जो बीवी अपने शोहर के हकूक का ख्याल रखे, इन सब अमाल का सवाब वो घर बैठे अपने शोहर को खुश करके हासिल कर लेती है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरतें नेक और
پرہیزگار ہیں وہ اپنے مردوں سے 500 سال قبل جنت میں داخل ہو جائیں گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے 24 گھنٹوں میں سے ایک قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، جب بھی کوئی انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ کسی کو کبھی بھی بد دعا نہ دیا کرو، کیا پتا وہ قبولیت کی گھڑی ہو اور وہ بد دعا کسی کو لگ جائے اور اس کا کوئی نقصان ہو۔ حضور اکرم کا فرمان ہے کہ ہر جمعے کی رات انسان کے تمام نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں۔ جو انسان اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ برا سلوک کرنے والے انسان کا کوئی بھی نیک کام قبول نہیں کرتا۔ نبی کریم کا ارشاد ہے کہ جس نے اپنے ہمسائے کو ناراض کیا تو اس نے مجھے ناراض کیا، اور جس نے مجھے ناراض کیا تو اس نے اللہ کو ناراض کیا، اور جس نے اپنے ہمسائے کو راضی کر لیا اس نے مجھے اور رب کائنات کو راضی کر لیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بیوی بلا وجہ اپنے شوہر سے کہہ دے کہ مجھے طلاق دے دو، اس پر جنت تو دور کی بات اللہ پاک ایسی بیوی کو جنت کی خوشبو سے بھی محروم کر دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک اور چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنے وہ عورت جنت اور جنت کی خوشبو سے محروم رہے گی۔ حضور اکرم نے فرمایا جو عورت کپڑا اور رہن سہن مردوں جیسا کرے تو اللہ پاک ایسی عورتوں پر لعنت بیچتا ہے۔ نبی کریم نے فرمایا جو انسان جھوٹی قسم کھائے گا مجھے ایمان نصیب نہ ہوا، اگر وہ ایمان پر ہے تو اس کا ایمان جاتا رہا، اگر وہ ایمان پر نہیں ہے تو اللہ پاک ایسے انسان کو پہلے ہی ایمان سے محروم کر دیتا ہے۔ حضور اکرم نے فرمایا جو کوئی انسان غیب کی باتیں پوچھنے کے لیے کسی کے پاس جاتا ہے تو اللہ پاک ایسے انسان کی 40 دن کی عبادت کو ضائع کر دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو عورت رات کو تہجد کی نماز ادا کرے اپنے شوہر کو بھی رات کے لیے تہجد کے لیے اٹھائے تو اللہ پاک ایسی عورت پر بہت خوش ہوتا ہے اور اس کا درجہ بلند کر دیتا ہے۔ نبی کریم کا فرمان ہے ایسی عورت کو شہید کا درجہ نصیب ہوتا ہے جو کہ چلے کاٹنے کے دنوں میں دوران حمل کنواری اور بچہ پیدا کرنے کے وقت مر جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس عورت کے 2 یا 3 بچے اس دنیا سے پردہ کر گئے وہ عورت اللہ کی رضا کے لیے صبر کرے تو اللہ پاک ایسی عورت کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرماتا ہے۔ حضور اکرم کا فرمان ہے کہ چغلی کرنے والے کو جنت میں داخل نہیں کیا جائے گا، اور غیبت کرنے والا ایسے ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا رہا ہو۔ تہمت لگانے والے کو جہنم میں خون اور پیپ جمع کرنے والا ملازم رکھا جائے گا۔ حضور اکرم کا فرمان ہے کہ جب حائضہ عورت ہر نماز کے وقت میں 70 بار استغفار کا ورد کرتی ہے تو اللہ پاک اس عورت کے نامہ اعمال میں 70 رکعت کا ثواب لکھتا ہے اور 70 گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور استغفار کا ورد کرنے سے اس عورت کو ہر ایک لفظ کے بدلے میں ایک نور سے نوازتا ہے، اور بدن کے ہر حصے کے برابر اس کے نامہ اعمال میں حج اور عمرے کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ نبی کریم نے فرمایا کہ جو عورت 5 نمازوں کی پابندی کرے اپنے شوہر کو راضی کرے روزے رکھتی ہو تو اللہ پاک ایسی عورت کو حکم دے گا کہ جاؤ جنت کے جس دروازے سے تمہارا دل کرتا ہے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بچہ حمل کے دوران گر جائے وہ بچہ اپنے ماں باپ کو جنت میں داخل کرنے کے لیے اپنے رب سے سفارش کرے گا۔ نبی کریم کا فرمان ہے کہ جس شخص نے اپنے کسی عزیز و اقارب سے 3 دن سے زیادہ بات چیت کرنا چھوڑ دی وہ اس دنیا سے چلا گیا تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت سیدہ فاطمہ کو حکم دیا کہ میری بیٹی رات کو سونے سے پہلے 33 بار الحمدللہ اور سبحان اللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ کر سویا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس انسان کو ان چیزوں سے نوازا گیا تو اس کے 2 جہاں سنور گئے۔ نمبر 1 جو اللہ کی ہر نعمت پر شکر بجا لائے۔ نمبر 2 جس زبان سے اللہ تعالیٰ کا ہر وقت ذکر جاری ہو۔ نمبر 3 ایسا جسم جو ہر مصیبت اور مشکلات کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتا ہو۔ نمبر 4 ایسی بیوی جو اپنا سب کچھ اپنے خاوند کی رضامندی کے لیے نچھاور کر دے اور اس کی غیر موجودگی میں اپنی عزت کی حفاظت کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو بیوی اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں بند سور کر نہ رہے اپنی عزت کو محفوظ رکھے نماز کی پابندی کرے جب وہ عورت مرے گی تو اللہ پاک ایسی عورت کو دوبارہ زندہ کرے گا جیسے کہ اللہ پاک ایک کنواری لڑکی کو زندہ کرتا ہے۔ حضور اکرم کا فرمان ہے کہ جو انسان اپنی بیوی کے لیے وہی پسند کرتا ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے تو اللہ پاک ایسے خاوند کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جو عورت ایسی حالت میں مر گئی کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہے تو ایسی عورت کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور جس عورت کا خاوند اس سے راضی ہے اور عورت اس حال میں مر جائے تو اس
اس عورت کو جنت میں داخل کیا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ انسان ہے جس کا اخلاق اچھا ہو، اور تم میں سے اچھے وہ انسان ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ ہمیں نیک عمل کرنے اور ان تمام احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔